متحدہ قومی موومنٹ کی رابطہ کمیٹی نے ممتاز مصور اسماعیل گلجی کے قتل پر اظہار افسوس کرتے ہوئے واقعے کی تحقیقات کا مطالبہ کیا ہے۔ کراچی سے جاری کیے گئے بیان کے مطابق رابطہ کمیٹی کے ارکان بابر خان غوری، اخلاق حسین عابدی، اختر بلگرامی اور خوشبخ شجاعت گلجی کے گھر گئے اور ان کے صاحبزادے سے اظہار تعزیت کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ گلجی کی وفات سے شعبہ مصوری میں جو خرا پیدا ہوا ہے وہ برسوں پر نہیں کیا جا سکے گا۔ اسلام آباد۔